अस्सलाम वालेकुम सामीन। हमारी वीडियो सीरीज़ जर्नैलों के बयानिए के दूसरे हिस्से में आज हम बात करेंगे कि कैसे हमारे जर्नैलों ने इंडियन ख़तरे को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया और इस बयानी को कैसे अपने मफाद में इस्तेमाल किया। हम इस बात का गहराई में जायज़ा लेंगे कि क्या ये जो इंडियन चूरन बेचा गया है इसमें कोई हकीकत भी है या नहीं, और ये जो चूरन हमें बेचा गया पिछले 75 साल से वो ये है कि पाकिस्तान को इंडिया से ख़तरा है, और ये ऐसा ख़तरा है कि जिसका इन जर्नैलों के सिवा किसी के पास कोई तोड़ नहीं। इसमें कोई शक नहीं है कि इंडिया हमारा दुश्मन है और हमें इंडिया से ख़तरा है, था और रहेगा। लेकिन हम दुनिया में कोई वाहिद ऐसा मुल्क नहीं है जिसको कि अपने हमसाये से ख़तरा हो या जिसके खिलाफ उसका हमसाया मुल्क या उसका दुश्मन जो है वो साजिशों में लगा हुआ हो। दुनिया का कोई भी मुल्क हो उसको दूसरे मुल्क से ख़तरा होता है। अगर दो भाइयों के मुल्कों की सरहदें मिलती हों तो उन दोनों को भी एक दूसरे से ख़तरा होगा। इन ख़तरों को सदेबाब करने के लिए हर मुल्क ने अपनी फ़ौज बनाई है। अमेरिका को सोवियत यूनियन से ख़तरा था, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं था कि अमेरिकन आर्मी इसको बहाना बनाती और आकर इक़्तिदार पे कब्ज़ा कर लेती और उस वक्त तक बैठी रहती जब तक कि सोवियत यूनियन ख़त्म ना हो जाता। इंडिया को चीन से ख़तरा है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इंडिया की आर्मी जो है वो आके इक़्तिदार पे कब्ज़ा कर ले। चाइना को भी अमेरिका से ख़तरा है और कोई छोटा मोटा ख़तरा नहीं है। हर तरफ से अमेरिका ने उसको घेरा हुआ है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि उनकी आर्मी भी आके जो है वो मार्शल लॉ लगा के बैठ जाए। इन सबसे ज़्यादा गंभीर सूरत जिस मुल्क की है वो इसराइल है। उसको चारों तरफ से मुसलमान मुल्कों ने घेरा हुआ, लेकिन जितनी भी जंगें हुई और हर जंग जो है वो उसकी सालमियत को ख़तरे में डाल रही थी, लेकिन कभी उनकी मिलिट्री आके उसने मार्शल लॉ नहीं लगाया, कभी आके उन्होंने इक़्तिदार पे कब्जा नहीं किया। फ्रांस के एक सियासतदान जॉर्ज क्लेमेंसो ने कहा था, वॉर इज टू इम्पोर्टेंट टू बी लेफ्ट टू द जनरल्स। जंग इतना अहम मामला है कि उसको सिर्फ जर्नैलों के हवाले नहीं किया जा सकता। आप मुख्तलिफ महाजों पर अपने दुश्मन के साथ मुकाबला करते हैं और जंग सिर्फ आखिरी हरबा होता है। आपने तालीमी, इक़्तिसादी, माशी और साइंटिफिक इजादात के महाज पे अपने दुश्मन का मुकाबला करना होता है, और इन महाजों पर भी दुश्मन को शिकस्त देनी होती है। अगर अमेरिका ने जापान को हराया तो उसकी वजह उनकी माशी और इल्मी ताकत थी, जिसने एटम बम की ईजाद और उस पर होने वाले अखराजात को मुमकिन बनाया। मजबूत मईशत और एक मौसर तालीमी निज़ाम के बगैर किसी भी मुल्क का दिफा नाकाबिल तस्कीर नहीं हो सकता। अगर अमेरिका और चाइना का तालीमी निज़ाम इजादात ना करता और इनकी मईशत पैसे की ताकत ना फराम करती, तो आपको लगता है कि आज ये मुल्क इतनी जदीद फौजें, सेटेलाइट्स, बेड़ी बेड़े, जासूसी के आलात, ना जाने क्या क्या बनाने के काबिल होते? जब रूस या सोवियत यूनियन जो टूटा, उसके टूटने की बड़ी वजह ये थी कि वो माशी तौर पर मजबूत नहीं रहे। हमारी आर्मी का तो ये हाल है कि हर चीज़ इन्होंने मांग तांग के ली हुई है, चाहे वो इनके जहाज हैं, हथियार हैं या जासूसी सॉफ्टवेयर हैं, सब अमेरिका से खैरात में लिया गया। इन्होंने पिछले 75 साल में कोई कैपेबिलिटी ही नहीं डेवलप की कि अंदरूनी तौर पे अपने आप को इस काबिल बना सके। हाल ये है इनका कि किसी के फ़ोन की जासूसी करनी हो तो पूरा बंदा उठा कर ले जाते हैं। जैसे कि मोस्ट रिसेंटली इन्होंने श्री मज़ारी या आजमीर को उठाकर जो है वो उनसे उनके मोबाइल छीन लिए। इंडियन चूरन का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल इन्होंने सियासत में किया। जो बंदा इनके काम का नहीं रहता या इनके खिलाफ खड़ा होता है, उस पे ये इंडियन एजेंट होने का इल्ज़ाम लगा देते हैं। फातिमा जना वो जो है पाकिस्तान तोड़ने की कोशिश कर रही थी बादशाह खान के साथ मिलके। मुजीब जो है वो इंडियन एजेंट था, बेनज़ीर जो है वो इंडियन एजेंट, नवाज शरीफ वो इंडियन एजेंट। ये खुद दूध में धुले हुए, बाकी सारे जो है वो गद्दार हैं। पूरा पाकिस्तान इन्होंने जो है वो इंडिया ने ख़रीदा हुआ है, चाहे वो सहाफ़ी हैं, तालिब इल्म हैं, वकील हैं, जज हैं। कोई भी बंदा जो खड़ा होता है पाकिस्तान की बात करने के लिए वो इंडियन एजेंट है। और ये जो कभी इंडिया से एक जंग भी नहीं जीत सके और हमेशा इनके हर इक़दाम ने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, ये जो है वो ये गद्दार नहीं है। इन्होंने 4 दफ़ा आइन तोड़ा, ये गद्दार नहीं है।
لیکن اگر کوئی ان کے احتساب کی بات کرے تو وہ آدمی جو ہے وہ غدار ہو گیا. 70 سال سے یہ چورن بیچا گیا، اور ابھی مارچ میں جب انڈیا کا ایک میزائل پاکستان کی طرف آیا اور اس کو یہ انٹرسیپٹ نہیں کر سکے، اس کو یہ گرا نہیں سکے، وہ جا کے میاں چنو میں کسی مکان کی چھت پہ گر گیا. اور بے شرمی دیکھیں اس کے بعد ان کی، کہ بیان انہوں نے یہ دیا کہ ہم نے ریڈار پہ دیکھ لیا تھا. تو بھائی ان سے کوئی یہ پوچھے کہ اگر ریڈار پہ دیکھ لیا تھا تو پھر اس کو گرانا بھی تھا کیا؟ مطلب گیم تھوڑی کھیل رہے تھے کہ وہاں سے آ رہا ہے تو جب گرے گا پھٹے گا تو مزہ آئے گا دیکھ کے. آپ کو کیا پتا تھا کہ یہ خالی ہے کہ بھرا ہوا ہے؟ ٹھیک ہے، آپ کو تو یہ نہیں پتا تھا نا اس کے ساتھ وار ہیڈ لگا ہوا کہ نہیں، ریئل اٹیک ہے، خالی انہوں نے بھیج دیا. تو یہ ان کی ناقابلیت ہے. ہمیں 70 سال انہوں نے یہ بتایا کہ انہوں نے پاکستان کو جو ہے وہ پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر بنایا. لیکن اب اللہ کو بھی پتا ہے کہ یہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے. اللہ کرے کہ سچ ہو. لیکن پچھلے جو 4 جنگیں ہوئی اور یہ جو بھی میزائل آ کے گرا مارچ 9 کو، اس کے بعد تو یہ نہیں لگتا کہ ہمارا دفاع جو ہے وہ ناقابل تسخیر ہوگا. ایسی تھرڈ کلاس پلاننگ ہے ان جنرلز کی کہ ایک بھی جنگ نہیں جیتے. ٹھیک ہے بھئی، اگر آپ لڑ نہیں سکتے، آپ میں قابلیت ہی نہیں ہے، تو بتا دو، کسی اور کو لگا دیں گے. انڈیا نے اگر بنگلہ دیش میں مداخلت کی اور انہوں نے مکتی بھانیوں کو مسلح کیا اور 71 کی جنگ ہوئی، یہ ان کی کامیابی تھی. لیکن اس سے بڑی ہماری جنرلوں کی ناکامی تھی کہ جو یہ تھرڈ کلاس قسم کا آرگیومنٹ آگے پریزنٹ کر رہے تھے کہ مشرقی پاکستان کا دفاع جو ہے وہ مغربی پاکستان سے ہی ہو سکتا ہے. اور آخر میں پھر آپ نے دیکھ لیا جس طریقے سے دنیا پوری نے دیکھا کہ جس طریقے سے جو ہے آپ نے مشرقی پاکستان کا دفاع مغربی پاکستان سے کیا. تو یہ انتہائی ناقابل ہے. آپ ان کے سوپ دیکھ کے، ان کی انگلش دیکھ کے متاثر نہ ہو. اصل قابلیت جو ہے وہ حکمت سے پتہ چلتی ہے، جو وہ دور اندیشی سے پتہ چلتی ہے، جس کو انگلش میں ویژن کہتے ہیں. اب ذرا تاریخ پہ نظر ڈال لیتے ہیں. جنرل ایوب خان صاحب جس انڈیا سے ہمیں ڈراتے رہے، انہوں نے اسی انڈیا کے ساتھ اور اسی انڈیا کو ہی سیکیورٹی مشترکہ جو ہے دفاع کی پیشکش کی. ایک مشترکہ سیکیورٹی پیکٹ جو ہے وہ ان کے ساتھ کرنا چاہ رہے تھے، جو کہ نہرو نے ڈینائی کر دیا. اور وہ پیکٹ کس کے خلاف تھا؟ کہ ہم دونوں مل کے جو ہے وہ چائنا کے خلاف ایک دفاعی معاہدہ کرتے ہیں تاکہ اس کے خطرے کو ہم ٹال سکیں. اب یہ آپ اس کی عقل کا اندازہ لگا لیں ان سے کہ اگر کوئی نشے میں بھی ہو تو وہ جا کے انڈیا کو یہ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ پچھلے 1947 سے لے کے 1962 تک جو کچھ بھی انڈیا نے پاکستان کے خلاف کیا تھا وہ کوئی ڈھکا چھپا ہوا نہیں تھا. کشمیر پہ وہ قبضہ کر کے بیٹھ گیا تھا، اور آپ جا کے اسی کو جو ہے وہ دفاعی معاہدے کی پیشکش کر رہے ہیں. یہ قابلیت ہے ان کی. اور اس کے بعد پھر جب چائنا نے 1962 میں انڈیا کے ساتھ جنگ شروع کی تو یہ بلی کی طرح دبک کے بیٹھے رہے. ان کو امریکہ نے آنکھیں دکھائیں کہ بھئی آپ لوگوں نے جو ہے نہیں بولنا. اور یہ دبک کے جو ہے یہ جنرل ایوب خان، جس کو پاکستان کے جھنڈے میں لپیٹ کے 21 توپوں کی سلامی دے کے دفنایا گیا، اس نے کچھ بھی نہیں کیا. اور یہ اتنے گھٹیا ہیں کہ انہوں نے پلاننگ کر کے رکھی ہوئی تھی آپریشن جبرالٹر کی. بھئی آپ اس کو پہلے ایگزیکیوٹ کر دو. جب 3 سال بعد آپ نے 65 میں اکیلے ہی جنگ شروع کر دی ہے، تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ اس ٹائم آپ انڈیا کے لیے جو ہے وہ 2 محاذ کھول دو اور کشمیر لے لو. اور یہ ہسٹری میں پہلا موقع تھا پاکستان کے پاس کہ جب وہ انڈیا سے کشمیر لے سکتا تھا. انڈیا اس ٹائم انتہائی برے طریقے سے چائنا نے اس کو انگیج کیا ہوا تھا، لیکن یہ دبک کے بیٹھے رہے. تو کشمیر انہوں نے کیا فتح کرنا تھا؟ جو موقع آیا وہ تو انہوں نے ہاتھ سے جو ہے وہ نکال دیا. اگر ذرا سا بھی کوئی سمجھ بوجھ والا انسان ہوتا اس ٹائم پہ، سیاستدان بھی نہیں کہہ رہا، فوجی بھی نہیں کہہ رہا، جنرل بھی نہیں کہہ رہا، انسان ہوتا، تو 62 میں یہ انڈیا پہ اٹیک کر دیتا. اچھا، پھر اس کے بعد انڈیا نے نیوکلیئر پروگرام سٹارٹ کر دیا. اگر آپ ان کی سٹیٹمنٹس دیکھیں شروع میں تو انہوں نے بالکل وہ پیچھے پڑ گئے تھے اس کے کہ یہ جو چیز ہے یہ ہمیں جو گلوبل پاورز ہیں ان کی بلیک میلنگ سے ہمیں بچائے گی، تو یہ ہمیں چاہیے. اور انہوں نے اپنا نیوکلیئر پروگرام شروع کر دیا، آزادی کے بعد ہی شروع کر دیا. لیکن ایوب خان کو جب کہا گیا کہ ہمیں بھی یہ کوشش کرنی چاہیے، تو انہوں نے کہا کہ ہماری جنگ انڈیا سے ہمیشہ روایتی رہے گی، ٹریڈیشنل وارفیئر رہے گی، ہمیں نہیں چاہیے. مطلب آپ اس کی ویژن کا اندازہ لگا لیں کہ جس آدمی کا ویژن ہی نہیں تھا، جو مطلب 70 سال بعد نہیں دیکھ سکتا تھا، علامہ اقبال تھا یا قائد اعظم تھے، انہوں نے دیکھ لیا کہ ان کے ساتھ ہمارا گزارا نہیں ہے.
اور یہ ہمارا جرنیل تھا جس کو اپنی ہی فیلڈ کا جنگی حکمت عملی کا بھی جو ہے نا اس کا بھی شعور نہیں تھا، اس کا بھی ویژن نہیں تھا کہ یہ چیز ہمیں چاہیے ہوگی، تو اس نے نام کر دیا۔ اور اس کے بعد 65 کی جنگ ہو گئی، لیکن پھر جب بھٹو آیا اور پھر انڈیا نے جب اٹیک کیا، تب ان کو پتہ چلا، ان کو ہوش آیا کہ نہیں، یہ اب تو ہمیں جو ہے نا یہ چیز چاہیے، اب یہ ہمیں لینی چاہیے۔ اس میں بھی جو ڈیسیجن تھا وہ ایک جمہوری مطلب ایک سیاستدان کا تھا، اس میں فوجیوں کو ڈیسیجن شامل نہیں تھا انیشیٹو لینے کا، انہوں نے پہلے ہی جو ہے اس کے لیے انکار کر دیا تھا۔ اب ایسے لوگوں کے ہاتھ میں ہماری بھاگ دوڑ رہی ہے، ایسے لوگ بھی اپنے آپ کو لیڈر کہتے ہیں جن میں حکمت اور دور اندیشی کا ذرہ بھی نہیں تھا۔ اچھا، پھر جب 65 کی جنگ شروع ہوئی تو وہاں پہ بھی ان کی سیاست نہیں رکی، اور ایک فوجی کو کریڈٹ دینے کے لیے کچھ گھنٹوں کے لیے ہماری آرمی کی پیش قدمی روک دی گئی۔ اس نے انڈیا کو اتنا موقع دے دیا کہ وہ سنبھل جائے، اور ایک دفعہ پھر کشمیر ہمارے ہاتھ سے نکل گیا۔ ایوب نے ایک تھکا ہوا آرگیومنٹ جو میں پہلے بھی ذکر کر چکا دیا تھا کہ پاکستان کا ڈیفنس ویسٹ پاکستان سے ہوگا، اور جب 71 میں جنگ شروع ہوئی تو یہ مقابلہ ہی نہیں کر سکے، فوراً ہتھیار ڈال دیے انہوں نے۔ کارگل میں یہ گئے اور صرف جانے کا پلان تھا، ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ واپسی پہ کیا کرنا ہے۔ تو یہ جو 70 سال سے ہمارے نوجوانوں نے خون بہایا، ماؤں نے اپنی گودیں اجاڑی اور ہماری بہنوں کے سہاگ اجڑ گئے، ہم لوگوں نے تو اپنا حصہ ڈال دیا، پر ان لوگوں نے جو کام کرنا تھا، یا ان لوگوں کے ذمہ جو کام تھا کہ ایک اچھی مضبوط پلاننگ ہو، ایک حکمت عملی ترتیب دی جائے تاکہ دشمن کا محاذ پہ مقابلہ کیا جائے، اس میں تو یہ بالکل ناکام ہو گئے۔ اور یہ صرف یہ جنرل نہیں، ایوب خان نہیں، ہر جرنیل ناکام ہو اس میں برے طریقے سے۔ اگر آپ سے ایک جنگی حکمت عملی نہیں بن سکی، ایک جنگ آپ سے نہیں جیتی گئی، تو کہاں کی قابلیت ہے آپ لوگوں کی؟ 30-40 سال آپ ادھر بھی کھجل ہوتے رہتے ہیں، کبھی ایک کالج، کبھی دوسرے کالج، کبھی یو ایس جاتے ہیں آپ لوگ، یہ ساری وار اسٹریٹجیز آپ پڑھتے ہیں، اور آخر میں آ کے آپ سے وار اسٹریٹجیز ہی نہیں بنتی، تو آپ کی قابلیت پہ کیا ہم کوشچن نہیں کریں گے؟ ہم اندھوں کی طرح آپ کے پیچھے چلتے رہیں گے؟ آپ کے پیچھے اندھوں کی طرح چل کے ہمارے آباء و اجداد جو ہے وہ پاکستان گنوا دیا انہوں نے۔ اب ہماری یہ والی نسل، ہماری آنے والی نسلیں آپ کے پیچھے اندھوں کی طرح نہیں چلیں گی، وہ سوال پوچھیں گی آپ سے۔ اگر ان کو اپنی فیلڈ میں یہ حال ہے، ان کا، ان کی کوئی قابلیت نہیں ہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ جب یہ دوسرے اداروں میں آ کے بیٹھتے ہیں، سیاسی اداروں میں آ کے بیٹھتے ہیں، معاشی اداروں میں آ کے بیٹھتے ہیں، سول اداروں میں آ کے بیٹھتے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ان کو کامیابی کے ساتھ چلا سکتے ہیں؟ وہاں پہ یہ کوئی حکمت عملی ترتیب دے سکتے ہیں؟ اور جو قابلیت ان کو چاہیے وہ ادارے چلانے کے لیے، کیا وہ قابلیت ہے ان کے پاس؟ ان کی تو ٹریننگ ہی نہیں ہے ان فیلڈز میں کام کرنے کی، تو پھر یہ کس منہ سے اپنے آپ کو جو ہے وہ کہتے ہیں کہ مینجمنٹ وائز جو ہے ہماری آرمی کی مینجمنٹ بہت اچھی ہے؟ بھائی ڈنڈے کے زور پہ تو آپ کھوتے سے بھی کام لے سکتے ہیں، لیکن آپ نے کسی انسان کے پوٹینشیل کو ٹیپ کس طرح کرنا ہے، موٹیویٹ کس طرح کرنا ہے، وہ چیز تو آپ لوگوں میں ہے ہی نہیں۔ اچھا، اب میں اپنے جو پاکستانی بھائی ہیں آپ لوگوں سے ایک سوال کرتا ہوں کہ ذرا سوچیں کہ جس چیز کی ٹریننگ یہ ساری زندگی لیتے رہے، یہ وہ کام نہیں کر سکے، تو یہ ملک کے باقی ادارے خاک چلائیں گے؟ آپ مجھے بتائیں کہ آپ 70 سال کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں اور آپ کو آرام نہ آ رہا ہو، اور ڈاکٹر کہے کہ میں بہت قابل ہوں، تو پھر آپ سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں کہ پھر بھی اگر آپ دوبارہ اس ڈاکٹر کے پاس جائیں یا اس سے علاج کروائیں۔ اسی طرح ہم پچھلے 75 سال سے ان کی سٹوری سن رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ پاکستان کو بچا سکتے ہیں، لیکن پاکستان نہیں بچا، 2 ٹکڑے ہو گیا، معاشی طور پہ زوال کا شکار ہو گیا، ہمیں کوئی بہتری نظر نہیں آئی، نہ لوگوں کی زندگی میں اور نہ پاکستان کے مستقبل میں۔ تو پھر اس کا کیا مطلب ہوا کہ یہ چور ہے، یہ ناقابل ہے، ان میں نہ عقل ہے نہ شعور ہے چیزوں کو مینج کرنے کا۔ اب یہ ہم نے کی ایکسٹرنل سیکیورٹی کی بات، اس میں بہت ساری اور باتیں ہیں جو کہ رہ گئیں، جس میں کہ انہوں نے ڈرونز کی اجازت دی، اپنے لوگوں کو امریکہ کے حوالے کیا، لیکن وہ اس کو ہم دوسرے ٹاپک میں اس کے اوپر بات کریں گے۔ ذرا انٹرنل سیکیورٹی کی بات کر لیتے ہیں، اس کا جائزہ لیتے ہیں کہ اس محاذ پہ انہوں نے کیا تیر مارا۔ ہمیں یہ بتایا گیا کہ ہماری آرمی دنیا کی بہترین آرمی ہے، اور ہمارے پاس دنیا کی نمبر 1 جو ہے نا وہ ایجنسی ہے انٹیلیجنس کی۔
تو پھر میرا سوال یہ ہے کہ جو اتنے دھماکے ہوئے پاکستان میں 2006 کے بعد لے کے 2021 تک، کیوں یہ دھماکے جو ہے وہ انڈیا میں کیوں نہیں ہوئے؟ یہ ایران میں کیوں نہیں ہو رہے؟ ایران بھی تو افغانستان کے بارڈر پہ تھا، ٹھیک ہے، یہ ازبکستان میں، تاجکستان میں، کرغزستان میں، یہ جتنے افغانستان کے بارڈر کے ساتھ جن کا بارڈر لگتا تھا ملکوں کا، ان میں یہ دھماکے کیوں نہیں ہوئے؟ ان میں یہ دہشت گردی کیوں نہیں ہوئی؟ ہمارے یہاں کیوں ہوئی؟ اور اگر انڈیا یہ سب کچھ کروا رہا تھا تو آپ پچھلے 70 سال سے بیٹھ کے کیا کر رہے ہیں؟ یہ وہاں پہ آپ لوگ اگر اتنے نمبر 1 ہوتے تو یہ جو پٹاخے ہماری طرف پھٹ رہے تھے، یہ پھٹنے کی ہم سائے سے آواز آتی. تو یہاں پہ آگ لگی رہی، یہ انتشار پھیلا رہا ہے یہاں پہ، اور ان سے جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہوا. ان کے ہاتھ پاؤں پھول کے ہماری بیسز کے اوپر حملہ ہوتا رہا. کراچی میں مسرور کے اوپر حملہ ہوا، اور جگہوں پہ حملے ہوتے رہے، کوئی نہیں بچا. ٹھیک ہے، انڈیا نے روئی کی طرح جو ہے وہ پاکستان کو دھمکا، اور اتنا دھمکا کہ پاکستان نے، جیسے کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ انہوں نے عراق کو پیچھے چھوڑ دیا تھا. ہم نے 1 سال ایسا آیا تھا کہ ہمارے یہاں جتنے پاکستان میں دھماکے ہوئے تھے ہم عراق کو کراس کر گئے تھے. اگر یہ اتنے قابل ہوتے تو یہ سب کچھ جو ہے، پھر میں ایک بار کہہ رہا ہوں کہ یہ انڈیا میں ہوتا، یہ ہماری طرف نہ ہوتا، یہ کسی اور ملک میں ہو رہا ہوتا. اچھا، ایک اور مزے کی بات، عوام پہ تو یہ آ کے نا انڈین کارڈ یوز کرتے کہ یہ انڈیا جو ہے ہمارا بہت بڑا دشمن ہے اور ہم اس سے مقابلہ کریں گے اور ناکوں چنے چپائیں گے. لیکن جو ان کے انٹرنل ڈسکشن ہے، جو فوج کے اندر ان کے انٹرنل سرکل میں جو ڈسکشن ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ انڈیا بہت بڑا ہے، ہم بڑی بار کوشش کر چکے ہیں، ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ان کی پالیسیز کی وجہ سے کشمیر کا مسئلہ سرد خانے میں چلا گیا. اب وہ کم از کم ایگزسٹنگ کنڈیشن میں جس میں ہم ہیں ابھی، اس میں وہ کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. انہوں نے جہان کا زور لگا لیا، ٹھیک ہے، کشمیر کو انیکس کیا انہوں نے، اس کی کانسٹیٹیوشنل حیثیت جو ہے وہ ختم کی. یہ زور لگاتے رہے، دنیا کا کوئی ملک جو ہے وہ ان کے حق میں نہیں بولا، سوائے 2 ملکوں کے جن کا انڈیا کے اوپر مطلب ان کا انڈیا کے خلاف بولنا ہے نہ بولنا ہے ایک ہی جیسا تھا. لیکن جو میجر سپر پاورز تھیں ان کے انٹرسٹ انڈیا میں اتنے زیادہ تھے کہ ان میں سے کوئی بھی نہیں بولا. یہ ان کی بڑی ناکامی ہے، وہ انہوں نے ہاتھ سے نکال دیا کشمیر والا. اس کے اوپر ہم علیحدہ بات کریں گے. لیکن جب انڈین کارڈ آتا ہے، جب انڈیا کی بات ہوتی ہے تو پھر کشمیر کی بات بھی ہوتی ہے. لیکن اس محاذ پہ بھی یہ ناکام رہے، اس کا 1 انچ جو ہے وہ یہ نہیں لے سکے. اگر یہ کشمیر کا 1 انچ نہیں لے سکے تو یہ جو غزوہ ہند ہے وہ انہوں نے خاک لڑ دی ہے. میرا تو جو ذاتی خیال ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ غزوہ ہند کا ٹائم آئے گا تو یہ خود سارے بھاگ کے امریکہ، کینیڈا اور یورپ چلے جائیں گے، اور لڑنے کے لیے ہمیں یہاں پہ جو ہے نا چھوڑ جائیں گے. اچھا، ایک اور منافقت جو ان کی ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا کو جو ہے بہت بڑا دشمن ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ہمیں سالمیت کو ہماری خطرہ ہے اور وہ ہمارے در پہ ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ نہیں ہے، لیکن صرف ایک ملٹری جو جنگی محاذ ہے یا میدان جنگ والا جو محاذ ہے، وہاں سے صرف ہمیں اس کا خطرہ نہیں ہے، ہمیں مختلف جگہوں سے اس سے بھی خطرہ ہے. اب یہ جو ثقافتی یلغار ہے جس کو کلچرل آپ کہتے ہیں، انویژن ہو رہی ہے انڈیا کی طرف سے فلموں اور گانوں کے ذریعے، اور یہ بھی نہیں ہو رہی ہے، پہلے بھی ہو رہی تھی. اس کو انہوں نے کیوں نہیں روکا؟ 37-40 سال تو یہ بھی حکومت پہ رہے، پھر پیچھے بیٹھ کے بھی یہ جو ہے وہ حکومت کرتے رہے، تاریں کھینچتے رہے، ٹھیک ہے. تو انہوں نے کیوں نہیں روکا؟ ان کے گانے، فلمیں، جو باقی ان کے چینل چل رہے تھے، اس کو انہوں نے کیوں نہیں روکا؟ آپ کے تو ان کی اپنی جو فوجی میس ہیں اس میں بھی یہ انڈین گانے چل رہے ہوتے ہیں. اب آپ نے اپنے آنے والی نسلوں کو انڈین کلچر کی یلغار کے آگے بے بس اور نہتا چھوڑ دیا. کیوں؟ کیا جنگ صرف بندوق سے ہوتی ہے؟ آج ہمارے اداکار اور گلوکار وہاں جا کے فخر محسوس کرتے ہیں. ہمارے اینکرز کے ہونٹوں سے جو ستائشی لفظ نکلتے ہیں وہ ایک غلام سوچ کی عکاسی کرتے ہیں. جب آپ دشمن کے منہ سے اپنی تعریف سن کر فخر محسوس کریں اور یہ آپ کو اچیومنٹ لگتی ہو تو آپ سمجھ جائیں کہ ایز اے قوم آپ مرنے کے قریب ہیں، آپ ختم ہونے والے ہیں. کئی اینکرز کو میں نے سنا ہے، ہم نے جا کے سلمان خان کے ساتھ تصویر نکلوائی، شاہ رخ خان کے ساتھ تصویر نکلوائی. کون ہے بھائی وہ لوگ؟ آپ کی عزت ہے اس ملک میں، آپ ان کے پیچھے پھر رہے ہیں اور ایسے ان کو بڑھا چڑھا کے پیش کر رہے ہیں جس طرح کہ بہت بڑی توپ چیز ہوں گی. ان کی عزت ہوگی، بڑے ہوں گے، وہ اپنے ملک میں ہوں گے.
खुदा के लिए उस कल्चर को यहाँ में ना लेके आए। तो सवाल ये, इन्होंने क्या किया उस इल्गार को रोकने के लिए? कुछ भी नहीं कर सके। अगर इंस्पायर भी होना है, ये जो हमारे एंकर और बाकी बैठे हुए हैं, तो ओरिजिनल चीज से हो। इंडिया की हर फिल्म, हर गाना जो है वो हॉलीवुड और दूसरे मुल्कों से कॉपी किया हुआ। ऐसा लगता है कि कॉपी पेस्ट जो है माइक्रोसॉफ्ट ने नहीं, सबसे पहले इंडिया ने इजाद किया हो। अब आपके सामने मैंने बॉर्डर पे इनकी कामयाबियां रख दी। इंटरनल जो सिक्योरिटी, इन्होंने जो इंटरनली हमारा दिफा नाकाबिल तस्खीर बनाया, वो मैंने आपके सामने रख दिया। जो सकाफती जंग थी, जो सकाफती इल्गार इंडिया की तरफ से हमारे मुल्क पे हुई, उससे जो इन्होंने हमें प्रोटेक्ट किया, वो भी मैंने आपको बता दिया। हर जगह ये नाकाम हुए और अपना फर्ज नहीं निभा सके। और इन जर्नलों की अगर आप बातें सुने, तो बातों में इन्होंने पाकिस्तान को जो है वो दिफा जो है पाकिस्तान का, वो नाकाबिल तस्खीर बनाया हुआ है। लेकिन जब टाइम आता है तो फिर अवाम ने खुद ही बचना होता है। अब देखते हैं कि हमें इंडिया से किस किस्म के खतरात हैं और किन महाज पे जो है ना हमारा इंडिया के साथ मुकाबला है। अब इंडिया से हमें हर महाज पे खतरा है। इंडिया एज अ मिलिट्री हमारे लिए खतरा है। इंडिया एज अ जमहूरियत हमारे लिए खतरा है। इंडिया एज अ स्ट्रॉन्ग इकॉनमी, मजबूत मीशत हमारे लिए खतरा है। उसकी जो सॉफ्ट पावर है, जो उसकी सलाहियत है, उसकी बॉलीवुड के जरिए लोगों को इन्फ्लुएंस करने की, दिमागों को इन्फ्लुएंस करने की, अपने टीवी चैनल, ड्रामों, गानों, फिल्मों के जरिए, वो भी हमारे लिए खतरा है। उसका जो रीजनल, इलाकाई और ग्लोबल इन्फ्लुएंस है, वो हमारे लिए खतरा है। क्योंकि वो दूसरे मुल्कों को हमारे खिलाफ कर सकता है। जैसे कि यूएई और केएसए की एग्जांपल है, सऊदी अरेबिया की, कि ये लोग हमारे पुराने इत्तेहादी थे, इस्लामी मुल्क थे। लेकिन इंडियंस ने, उनकी जमहूरी हुकूमत ने एक इंतहाई अच्छी पॉलिसी की वजह से उनको भी जो है वो न्यूट्रल कर दिया। उसके अलावा जो इंडियन डायस्पोरा है, जो इंडियंस हैं वो दूसरे मुल्कों में रह रहे हैं, जिस तरह के यूएस में गए, यूके में हैं, कनाडा में हैं, ऑस्ट्रेलिया में हैं, ये लोग हमारे लिए खतरा है। क्यों? क्योंकि ये लोग वहाँ की इंस्टीट्यूशन में बैठे हुए हैं। आप देखें कि अगर आप माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ देखें, आप गूगल का सीईओ देखें, आप देखें रिसेंटली सीआईए ने जो है वो अपना पहला टेक्नोलॉजी का डायरेक्टर लगाया। ये सारे इंडियंस हैं, बिजनेस में इंडियंस हैं वहाँ पे उन मुल्कों में। तो आप क्या उन लोगों का मुकाबला कर सकते हैं? क्या जब उन मुल्कों के सियासतदानों को इंडियंस का वोट चाहिए होगा, तो क्या वो पाकिस्तान, इंडिया के खिलाफ बयान देंगे? कभी भी नहीं। तो जो उनकी डायस्पोरा है वो हमारे लिए खतरा है। और यहाँ पे आपने अपनी पाकिस्तानियों के साथ क्या किया, जो बाहर मुल्क रहे थे, कि उनको वोट का भी हक नहीं दिया। वो उनसे ज्यादा मुहिब वतन है, लेकिन आपने उनको भी जो है वो खुदे लाइन लगा दिया। उसके बाद इंडिया जो है वो दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है पीएचडीज पैदा करने वाला, तीसरा या चौथा मेरे ख्याल से बड़ा मुल्क है पीएचडीज पैदा करने वाला। तो ये जो उसकी एजुकेशनल पावर है, जो कि रोज बरोज ग्रो कर रही है और एक्सपेंड हो रही है, ये भी हमारे लिए खतरा है। क्यों खतरा है? क्योंकि कुछ ही अरसे बाद, शुरू में कॉपी पेस्ट चलता है, उसके बाद जहन इस काबिल हो जाते हैं कि वो थोड़ा बहुत अपना नॉलेज क्रिएट करना शुरू करते हैं, और ये फिर चीज़ रुकती नहीं है, फिर ये आगे से आगे बढ़ती चली जाती है। जिस तरह यूरोप ने मुसलमानों का नॉलेज उठाया, उसको कॉपी करना शुरू कर दिया, और शुरू में वही कॉपी पेस्ट चलता रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अपना नॉलेज डेवलप करना शुरू कर दिया, और आज हम खाली हाथ बैठे हैं, और जो कुछ भी आज एग्जिस्टिंग मौजूदा डेवलप नॉलेज है वो उनका है। तो इंडिया भी उसी ट्रेजेक्ट्री पे चल रहा है। तो ये जो उनकी पीएचडीज हैं, और ये जो उनकी एक एजुकेशनल बेस बन रही है, ये हमारे लिए खतरा है। हमारे यूनिवर्सिटीज में इंडियन बुक्स पढ़ाई जाती हैं, क्या इसको कोई देख नहीं रहा? क्या दुनिया में और कोई बुक नहीं है कि जो हमारी यूनिवर्सिटीज में मतलब पढ़ाई जा सके? मुख्तलिफ मौजूओं पे इंडियन जो है वो ऑथर्स की लिखी हुई बुक हमारे स्टूडेंट्स को पढ़ाई जा रही है। इसके लिए इससे किसने हमें बचाना है? तो एज अ कौम इन सब महाजों पे हमने इंडिया से मुकाबला करना है। लेकिन आज तक आपने किसी के मुंह से ये सारे जितने महाज मैंने आपके सामने रखे, ये नहीं सुने होंगे कि इन महाजों पे हमने इंडिया के साथ मुकाबला करना है। इन्होंने जो चूरन बेचना है वो सिर्फ वो ये है कि मिसाइल आ रहा है, बम आ रहा है, उनकी बड़ी फौज है। लेकिन उन्होंने फौज के थ्रू कभी भी हम पे अटैक नहीं किया खुद से पहली दफा। वो दूसरे महाजों पे उन्होंने, सियासी महाजों पे उन्होंने हमें शिकस्त दी, उन्होंने मुआशी महाज पे हमें शिकस्त दी।
वो हर तरीके से हमें जो है वो दबाने के लिए लगे हुए हैं। फिर इन जनरल ने 70 साल में इकॉनमी बर्बाद कर दी, हमारे इदारों को नालायक और करप्ट फौजी ऑफिसर की भर्तियों से और हमारी सॉफ्ट पावर जो है वो प्रोजेक्ट करने की कैपेबिलिटी को बर्बाद कर दिया इन्होंने। ये लड़ना ही नहीं चाहते, ना इनका इरादा है और ना इनमें वो मेंटल कैपेबिलिटी है कि ये इन सब मवाज़ों पे मुकाबला कर सकें। ये जंग एज अ कौम जीती जाएगी, एक इदारा कभी भी ये जंग नहीं जितवा सकता, और इस चीज़ की गवाह हमारी 70 साल की तारीख है कि एक इदारा लगा रहा इस कोशिश में कि वो मुल्क को जो है वो आगे लेके जाएगा, वो नहीं लेके जा सका। लेकिन अगर आप दुनिया के बाकी मुल्क देखें, चाहे वो चाइना है, चाहे अमेरिका है, कोई भी मुल्क है दुनिया का, उसमें हर इदारा, हर जो इंडिविजुअल है वो अपना एक किरदार निभाता रहा, अपनी कंट्रीब्यूशन करता रहा, और उसके बाद जो है वो मुल्क आगे गया। इन्होंने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स तक तबाह कर दिए। एक नंबर के नालायक हैं, थकी हुई यूनिवर्सिटियों से डिग्रियां लेते हैं, 12वीं पढ़ के आते हैं, फौज में भर्ती हो जाते हैं, छोटे मोटे कोर्सेज करके आगे जाते हैं। उसके बाद जब ये रिटायर्ड होते हैं तो फिर आगे पढ़ाना शुरू कर देते हैं। कोई एक आधा इनका पोस्टर बॉय होगा जो काबिल होगा, वो काबिल बंदा कहीं से भी निकल सकता है, लेकिन मेजॉरिटी इनकी नालायकों की है। और फिर वो जो हमारे पढ़े लिखे प्रोफेसर हैं, जो कि साइंटिस्ट हैं, जिनमें रिसर्च की काबिलियत है रिसर्च करने की, उनको मौका ही नहीं मिलता। और फिर इस तरह के लोग जब आके यूनिवर्सिटियों में हमारी नई नस्ल को पढ़ाते हैं, तो उस कौम का मुस्तकबिल क्या होगा कि जहाँ पे फौज पढ़ा रही है, जहाँ पे फौज मटर बेच रही है, बैंक खोले हुए हैं जिसने, सरहदों पे तो खड़ी नहीं है, लेकिन बाकी दुनिया का हर काम जो है वो मुल्क में कर रही है। इनके ऊपर ट्रस्ट करना, वो इन जर्नलों के ऊपर, वो अपने साथ ज्यादती है, और वो हम कर चुके हैं पिछले 70 साल में। लेकिन खुदा के लिए अब इस ज्यादती को हमने मजीद परवान नहीं चढ़ाना, अपने साथ ये ज्यादती हमने दोबारा नहीं करनी। आपको एक मैं मिसाल देता हूँ कि अमेरिका और सोवियत यूनियन, उसकी जो है वो आप कंपटीशन की मिसाल ले लें। उनकी जंग सियासी, माशी, स्पेस, टेक्नोलॉजी हर महाज पे थी। सिर्फ अमेरिकन आर्मी इस लड़ाई में शामिल नहीं थी, बल्कि पूरी अमेरिकन कौम शामिल थी। ये प्रोपेगेंडा भी कर रहे थे उनके खिलाफ, ये इंटेलिजेंस भी गैदर कर रहे थे उनके खिलाफ, पॉलिटिक्स, सियासी माज पे जोड़ तोड़ हो रही थी, अलायंसेस बन रही थी, हर तरीके से ये उनका मुकाबला कर रहे थे। तो ये पूरी कौम के शामिल की होने की वजह से इन्होंने जो है उसको कंटेन करने में कामयाब हुए। और ये जितनी भी पॉलिसीज बनी सोवियत यूनियन के खिलाफ, उनकी सिविलियन जो है वो लीडरशिप है उसने बनाई थी, वो इनकी मिलिट्री लीडरशिप ने नहीं बनाई थी, वो अपनी बैरकों तक मौजूद थी और अपने काम पे लगी हुई थी। अब आप ये देखें कि इंडिया हमसे कैसे दुश्मनी निभा रहा है। वो पाकिस्तान को सियासी तौर पर तनहा कर रहा है, जो कि ये कहते हैं कि नहीं कर सकता, और ये बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन उसकी एफर्ट्स जो हैं अगर आप देखें तो उसने वाकई में हमें नुकसान पहुंचाया है। मुज़ाकरात के लिए हम मिन्नतें कर रहे हैं, वो नहीं कर रहा होता। क्यों? क्योंकि हमारे पास अब वो कैपेबिलिटी नहीं रही। दूसरे मुल्कों के हमारे साथ इकोनॉमिक इंटरेस्ट नहीं है, माशी इंटरेस्ट नहीं है उनके हमारे साथ, हमारी बात ही नहीं सुनते। वो इंडिया की बात सुनते हैं, क्योंकि वहां से वहां पे उन्होंने बिजनेस करना है हमारे साथ, उन्होंने भीख देनी है उन्होंने। तो सियासी माज पे वो उसने, इंडिया ने जो है वो बड़ा अच्छा खेला, उसने वहां पे वो हमें अकेला कर रहा है। अब मुज़ाकरात हमारे साथ नहीं कर रहा, खेलों का उसने बाइकआउट किया हुआ है, हमारे फनकार वहां पे नहीं जा सकते, उन फिल्मों का बाइकआउट हो जाता है, उन चैनल्स का बाइकआउट हो जाता है जहाँ पे हमारे फनकार जाते हैं। खिलाड़ी हमारे जाके वहां पे खेल नहीं सकते, वो हमारे साथ क्रिकेट नहीं खेल रहे। माशी मैदान में राइट्स की बुनियाद पे पाकिस्तान को आलमी मंडियों से निकालने की कोशिश कर रहा है। अफगानियों और बंगालियों को हमारे खिलाफ जो है इसने उनके दिलों में, उनके जहनों में हमारे खिलाफ इसने जहर भरा। जो ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान का नाम डलवाया, या जो मौजूद रहा काफी अर्से तक लटका रहा, उसमें भी सबसे बड़ा हाथ इंडिया का था। तो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने का कोई मौका इंडिया ने हाथ से जाने नहीं दिया। वो सिर्फ फौजियों वाले महाज पे नहीं लड़े थे, बल्कि उनका उस महाज पे फोकस कम रहा, उन्होंने सियासी तरीके से मार दी। इसको कहते हैं दुश्मनी निभाना। और ऐसी दुश्मनी तब निभाई जा सकती है जब एक गैरत वाली, एक विजन वाली सिविलियन क़यादत मौजूद हो। फिर एक तो मैं समराइज कर दूं कि जो इंडियन कार्ड है, ये इन्होंने पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाने के लिए इस्तेमाल किया।
ہر دور میں استعمال کیا. یہ کارڈ انہوں نے، میں نے جس طرح پہلے بتایا، فاطمہ جناح کے خلاف استعمال کیا. اس کے بعد جو بھی پولیٹیشین آیا اس کے خلاف انہوں نے استعمال کیا. ان میں اتنی شرم نہیں ہے، یہ اتنے بے حس ہیں، اتنے یہ کرپٹ ہیں کہ انہوں نے اپنی کرپشن چھپانے کے لیے قدیر خان جیسے بندے کو انہوں نے اٹھا کے جیل میں ڈال دیا. قدیر خان نے جس نے ان پہ یہ احسان کیا اور اس قابل بنایا کہ انڈیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال سکیں، اور اس کو بھی جو ہے نا انہوں نے نظر بند کر دیا. اور ایسا شخص جس نے پاکستان کے ساتھ نمک حلالی کی، اس شخص کو انہوں نے مینٹل، فزیکل اور ایموشنل ٹارچر کا نشانہ بنایا. ہمارے یہ جنرلز اتنے منافق اور شاطر ہیں کہ وہ انتہائی بے شرمی سے اس کارڈ کو اپنے مخالفین کے خلاف یوز کرتے رہے. اگر آپ اور میرے جیسے کسی عام آدمی نے ان کی قابلیت کے اوپر سوال اٹھائے تو ان کو ویگو میں ڈال کے اٹھا لیا گیا، اس کی کردار کشی کی گئی، اس کو بدنام کیا گیا، اس کی فیملی پہ اٹیک کیا گیا، اور ہر طرح کا جھوٹ بول کے اس کو ڈسکریڈٹ کیا گیا. ہماری فوج کوئی دنیا کی اکیلی فوج نہیں ہے جس کو دشمن سے خطرہ ہو، اور نہ ہمارا ملک دنیا کا واحد ملک ہے جس کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں. سرحدوں کا دفاع ان کا کام ہے، اور اس کو ناقابل تسخیر صرف باتوں سے نہیں، عملی طریقے سے بنانا ان کی ذمہ داری ہے. اس کو بہانہ بنا کر عوام کے حق پہ شبخون مارنا یہ جائز نہیں ہے. اور یہاں پہ یہ بات بھی کلیئر کر دوں کہ ہماری وفاداری پاکستان کے ساتھ ہونی چاہیے، کسی ادارے کے ساتھ نہیں. اگر ادارے ٹھیک کام کریں گے، اداروں کو چلانے والے ٹھیک کام کریں گے تو ہم ساتھ کھڑے ہیں. اگر غلط کام کریں گے تو یہ ہم سے وفاداری کی امید نہ رکھیں. ہم نے اللہ کو جواب دینا ہے، ان کو جواب نہیں دینا. یہی پیغام حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پہلے خطبے میں دیا تھا کہ لوگوں، میری اطاعت اس وقت تک تم لوگوں پہ واجب ہے جب تک میں اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی بتائے ہوئے طریقے پہ چل رہا ہوں. اگر میں ایسا نہ کروں تو تم پہ میری اطاعت واجب نہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ کون سا کام ہے ان کا جو کہ اسلام کے مطابق ہے؟ لوگوں کو اٹھاتے ہیں، قتل کرواتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، تہمت لگاتے ہیں، الزام لگاتے ہیں، بے بنیاد پروپیگنڈا کرتے ہیں، رشوت لیتے ہیں. ہر وہ گناہ جو کہ منع ہے، جو کہ نہیں کرنا چاہیے، جو کہ سوٹ ہی نہیں کرتا ان کی بقول ان کی کہ یہ قابل ہیں، ان کی قابلیت والے انسان کو، وہ یہ کرتے ہیں. کیا ان کو فالو کرنا، ان کے ساتھ وفاداری نبھانا، کیا یہ جائز ہے؟ اب جانے سے پہلے کچھ سوال ہیں جن پہ آپ غور کیجیے گا کہ 70 سال ان جرنیلوں سے وفاداری نبھا کر ہمیں کیا ملا. اس چیز کے اوپر آپ غور کیجیے گا. پھر دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ کیا انڈیا سے مقابلہ کرنے کی ان کی جو جنگی حکمتی عملی رہی ہے، کیا وہ کامیاب تھی؟ کیا انہوں نے ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم کسی اور میدان میں بھی انڈیا کا مقابلہ کر سکیں؟ کیا ان جرنیلوں کے کرتوتوں پہ بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم غدار ہیں؟ آج کے لیے اتنا ہی. میں جانے سے پہلے اپنے فوجی جوانوں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس ملک کے لیے اور ہمارے لیے اپنی جانوں کو قربان کیا، اور ان جوانوں اور غازیوں کو بھی سلام پیش کرتا ہوں جو کہ رات دن ہمیں محفوظ رکھنے کے لیے پورے تندہی سے اپنے فرائض نبھا رہے ہیں. پاکستان زندہ باد.